مولاي صلي وسلم دائما أبدا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ولبيته ومن اتبع سنته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج سورہ التوبہ کا ذکر ہوگا. سورہ التوبہ 113 نمبر پہ ترتیب نزول کے حساب سے بیان کی جاتی ہے، اور تلاوت کے حساب سے اس وقت سورہ نمبر 9 ہے، اور اس میں 129 آیات ہیں، تمام مدنی ہیں سوائے آخری دو آیات کے جو کہ مکہ میں نازل ہوئیں منا کے مقام پر حجۃ الوداع کے وقت. تو اس کے بہت سارے مسائل اور ان کے بارے میں احکام ہیں. یہ اور سورہ الانفال یہ ساتھ ساتھ نازل ہوئیں. اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس کے نزول کے وقت اللہ تعالیٰ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم نازل نہیں کیا. حدیث کے مطابق جبریل علیہ السلام جب بھی کوئی سورت لاتے تھے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کراتے تھے. جب یہ نازل ہوئی تو سورہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا گیا. کیوں نہیں پڑھا گیا؟ کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ الرحمن الرحیم ہے، اور اس میں برات کا اور سزا کا حکم ہوا ہے، تو یہ دونوں موضوع ملتے نہیں ہیں. اور سورہ اس کو سورہ البرات بھی کہا جاتا ہے. بہت سارے مسائل ہیں. یہ اس کے تھوڑے تاریخی منظر یہ ہے، پس منظر یہ ہے کہ اس کا نزول 9 ہجری کے قریب ہوا، اور 7 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوئی، 8 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ عطا فرمایا جو قضا تھا، 9 ہجری میں فتح مکہ ہوئی، اور سارا اسلام جو تھا وہ مکہ مدینہ میں مسلمانوں کا غلبہ ہو گیا، اور عرب کے کئی علاقوں میں اسلام پھیل گیا. اب مسلمان اقلیت نہیں، اکثریت میں آ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں جو احکام نازل کیے، اب یہ وہ آیاتیں ہیں اور صورتیں ہیں آخری کی جن کو طویل صورتیں کہا جاتا ہے، تو یہ ایک طویل صورت میں ہے، اور ان میں اللہ تعالیٰ نے شرعی احکام نازل کیے اور مسلمانوں کی اسلامک اسٹیٹ کا اعلان فرمایا، یعنی دارالاسلام کا قیام ہو گیا. اور اس میں کچھ بہت اہم باتیں ہیں جن کو سمجھا جا سکے. پہلے نمبر آیت نمبر 1 سے 37 تک کے جو کہ بیان کیا جاتا ہے کہ ذوالقعدہ میں نازل ہوئی، اور اس میں مشرکوں کے متعلق یعنی کفار مکہ اور غیر مسلمانوں کے متعلق خاص احکامات نازل ہوئے ہیں. اور دوسرا حصہ اس کا 38 آیت نمبر سے لے کر کے 72 آیت تک کے جو کہ رجب میں کہتے ہیں نازل ہوئی، اور اس میں غزوہ تبوک کا ذکر ہے اور اس میں معاملات کا. تیسرا حصہ اس کا کہا جاتا ہے کہ 73 آیت سے 129 آیت تک کے، اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے واپسی پہ جب تبوک سے واپسی ہوئی تھی احکامات نازل کیے. اور اس میں جو چند خاص نکات ہیں، تقریباً 8 ایسے نقطے ہیں جن کا بیان کیا جا سکتا ہے. ایک تو یہ کہ مشرکین کے متعلق معاملات کا احکام آیا، پالیسی کیا ہوگی، ابھی اسلامی حکومت کا قیام ہو گیا، دارالاسلام کا قیام ہو جائے. پھر احکامات نازل ہوئے ہیں کہ جہاد میں متعلق، کہ کون کون جہاد کرے گا اور کیسے جہاد ہوگا اور جہاد کے احکام. تیسرا حکم یہ ہے کہ منافق جو کہ ہپوکریٹ جن کو کہا جاتا ہے، اور جو کمزور ایمان والے لوگ ہیں اور وہ جو دین کے معاملات میں یعنی کیا جاتا ہے نا ڈھلم الیقین جن کو کہا جاتا ہے، ایسے لوگوں کے بارے میں احکامات ہیں. پھر غزوہ تبوک کا بیان ہے، دارالاسلام کے قیام کا مطلب اسٹیبلشمنٹ آف اے کنٹری اور اسٹیٹ، اسلامک اسٹیٹ جس کو کہا جائے دارالاسلام. پھر اس کے بعد اسلام کا جو اثر ہے اب قریبی ملکوں پہ، یعنی جیسے ایران ہے اور رومن ہے، ایجپٹ ہے، شام ہے، لبنان ہے، فلسطین ہے، یمن ہے، ان جگہوں پہ احکامات جو اسلامی حکومت کے ہوں گے. اور منافقین کا قلعہ قمہ کرنے کا معاملہ ہے. اب یعنی کہ منافق کس کو کہا جاتا ہے، اور منافق کون ہے، اور منافق کیا کرتے ہیں، اور منافق کے لیے خاص احکامات ہیں. ایک بات کی وضاحت کر دوں، اسلام نے منافقوں کو بڑا نرم طریقے سے رکھا، کیونکہ دیکھیے منافقت میں ایسے کہا جاتا ہے نا ٹریزن، ٹریزن یعنی کہ ملک کے ساتھ کوئی غداری یا دشمنی کرے. اب یہ منافق وہ تھے جو کہ کھلے ہوئے مشرک بھی تھے
اور یہ اسلام کو جانتے بھی تھے سمجھتے بھی تھے ان کو پیغام مل چکا تھا اس کے باوجود یہ لوگ سازشیں کرتے تھے جمع ہوتے تھے مسلمانوں کو نقصان پہنچاتے تھے حضور کی بے حرمتی کرتے تھے اللہ کے اوپر بدتمیزی اور بے ادبی کرتے تھے اور اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے اور یہ ہر اس گروہ کی مدد کرتے تھے کھلم کھلا مدد کرتے تھے کہ جو مسلمانوں کو نقصان پہنچاتے تھے اور بعد میں آ کر کے کہتے بھی تھے کہ ہم مسلمان ہیں اور اب ان کی باتوں سے آپ کو اندازہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں بڑے سخت احکامات کا نازل فرمایا پھر اس کے بعد یہ کہ جہاد کا حکم ہے کہ مسلمان جو ہیں اللہ کی راہ میں کوششیں کریں اب جب کہ تارا عرب مسلمان ہو گیا تھا اور اب مسلمان کمزور نہیں تھے تو وہ والے معاملات جو تھے وہ بدل رہے تھے تو اس میں اعلان ہو گیا کہ مشرک جو ہیں اور شرک ختم ہو گیا ان کو 4 مہینے کی مہلت دی گئی کہ اب یہ یا تو اسلام قبول کر لیں یا اسلامک حکومت سے نکل جائیں یعنی مکہ مدینہ ان کے حدود اربعہ سے باہر ہو جائیں پھر اس کے بعد یہ فتویٰ دیا گیا کہ جو کعبے کے متولی ہیں وہ مشرک نہیں ہو سکتے یعنی کہ جو اللہ کے اوپر ایمان نہیں رکھتے ہیں یا اللہ کے ساتھ حصہ ڈالتے ہیں دوسروں کا اور یہ کلمہ پڑھا کرتے تھے کہ جب یہ طواف کے لیے آتے تھے تو یہ ایک خاص قسم کی جیسے ہم پڑھتے ہیں نا لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک یہ اس کے بجائے یہ پڑھا کرتے تھے لبیک لا شریک لک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک نہیں لبیک لا شریک لک الا شریک ہوا لک سوائے اس کے کہ جس کو تو نے شریک بنایا تملک وما ملک جن کو تو نے مالک بنایا ان کے علاوہ کوئی مالک نہیں اب یہ بتائیے یہ کون ہیں یہ بت ہیں جن کے یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے باب التلبیہ میں تو یہ ان کی تلبیہ ہوتی تھی جو کہ ہمارے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی صحیح فرمائی اور فرمایا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک پھر اس میں جہاد کا حکم ہے جس کا میں نے ذکر کیا اور اہل کتاب کے لیے جزیہ ہے یعنی کہ وہ اگر مسلمان ملک میں رہیں گے تو جزیہ کیا ہے جزیہ یہ وہ ٹیکس ہے جو ان کے اوپر لگایا جاتا ہے جو کہ آدھی پینی سے بھی کم کا بنتا ہے اور اس میں ان کے منافع کیا ہیں منافع یہ کہ مسلمان اسلامک اسٹیٹ میں رہ سکتے ہیں مکہ مدینہ کے حدود سے باہر رہیں گے اور جب یہ رہیں گے تو ان کو جزیہ دینا پڑے گا اور وہ یہ ہے کہ آدھا پینی دیں گے اس کے بعد ان کو کوئی پریشانی اور مشکل نہیں ہوگی اور ان کو جنگ میں ان اپنے بچے نہیں بھیجنا پڑیں گے ان کو اپنے دین کی پریکٹس کرنے کی اجازت ہوگی تو یہ ایک ٹیکس تھا جو ان پہ لگایا گیا تھا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے منافقوں کا جو گھر تھا سویلم کا گھر تھا اس کو اور مسجد درار جس کو کہا گیا تھا ان کو توڑنے کا حکم فرمایا تھا اور جو لوگ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے ان میں مشرک بھی تھے اہل کتاب بھی تھے سوری منافق بھی تھے اور مسلمان بھی تھے تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ان منافقوں کے لیے خاص حکم فرمایا اور مومنوں کو اس معاملے میں کچھ سزائیں ہوئیں تو اس کا ذکر اور اس کا بیان آیا ہے تو اس کے ساتھ یہ صلح حدیبیہ کے ختم کرنے کا حکم آتا کیونکہ آپ کو جیسے یاد ہے میں نے بتایا تھا کہ 7ویں ہجری میں صلح حدیبیہ ہوئی تھی کافروں نے حدیبیہ کو توڑا تھا انہوں نے مسلمانوں کے جو حلیف تھے ان پہ حملہ کیا تھا کعبے میں اور وہ آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا حضور سے مدد مانگی تھی حضور نے اس کی بڑی تفصیل ہے کہ وہ مشرک یعنی وہ آئے انہوں نے آ کر کے جو مکہ کے لوگ تھے تو انہوں نے آ کر کے حضور سے چاہا کہ وہ ابو سفیان اپنی بیٹی حضرت ام حبیبہ جو کہ حضور کی زوجہ مبارکہ تھیں ان کے گھر آ کر کے اجازت مانگی اور چاہ کے حضور کے بستر پہ بیٹھ جائیں انہوں نے ان کو منع کر دیا آپ نجس ہیں میرے باپ ہیں لیکن آپ ناپاک ہیں حضور کے بستر پہ آپ نہیں بیٹھ سکتے اور انہوں نے کوشش کی کہ حضور سے معاہدہ کرا لیں دوبارہ صلح حدیبیہ کیونکہ انہوں نے توڑا تھا تو حضور نے منع کر دیا کیونکہ ان کے حلیف کو نقصان پہنچا تھا انہوں نے مسلمانوں کو اس جگہ پہ شہید کیا تھا حرم کے اندر اور تو اس واسطے حضور نے کہا کہ اب یہ کوئی معاہدہ نہیں رہا ہمارے درمیان اور پھر
فتح مکہ واقع ہو چکی تھی. تو اس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے مشرکوں سے اللہ اور اس کے رسول کی براءت کا اعلان فرمایا اور جنہوں نے اپنا عہد توڑا ان سے اب تو اب عہد نہیں رہے گا اور اس کا بیان سماعت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. اے اہل اسلام، اب اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے مشرکوں سے جن سے تم نے عہد کر رکھا تھا بیزاری اور جنگ کی تیاری ہے. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. مشركو تم زمین میں چار مہینے چل پھر لو اور جان رکھو کہ تم اللہ کو عاجز نہ کر سکو گے اور یہ بھی کہ اللہ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے. وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ أَنَّ اللَّهَ بَرِيءٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ وَرَسُولُهُ فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. اور حج اکبر کے دن اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے لوگوں کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ اللہ مشرکوں سے بیزار ہے اور اس کا رسول بھی ان سے دستبردار ہے. بس اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے حق میں بہتر ہے اور اگر نہ مانو اور اللہ سے مقابلہ کرو تو جان رکھو کہ تم اللہ کو ہرا نہیں سکو گے. اور اے پیغمبر، کافروں کو دکھ دینے والے عذاب کی خبر سنا دو. إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدتُّم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ ثُمَّ لَمْ يَنقُصُوكُمْ شَيْئًا وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ. البتہ جن مشرکوں کے ساتھ تم نے عہد کیا ہو اور انہوں نے تمہارا کسی طرح کا قصور نہ کیا ہو اور نہ تمہارے مقابلے میں کسی کی مدد کی ہو تو جس مدت تک ان کے ساتھ عہد کیا ہو اسے پورا کرو کہ اللہ پرہیزگاروں کو دوست رکھتا ہے. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إن اللہ غفور الرحیم. جب عزت کے مہینے گزر جائیں تو مشرکوں کو جہاں پاؤ قتل کر دو اور پکڑ لو اور گھیر لو اور ہر گھات کی جگہ ان کی طاق میں بیٹھے رہو. پھر اگر وہ توبہ کرنے اور نماز پڑھنے اور زکات دینے لگے تو ان کی راہ چھوڑ دو، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. اور اگر کوئی مشرک تم سے پناہ کا خواستگار ہو تو اس کو پناہ دو یہاں تک کہ کلام خدا سننے لگے، پھر اس کو امن کی جگہ واپس پہنچا دو، اس لیے کہ یہ بے خبر لوگ ہیں. تو ان چھ آیات کی تفسیر میں تھوڑا بیان سن لیں. حج کو حج اکبر کہا جاتا تھا، عمرے کو حج اصغر کہا جاتا تھا. ایک تو حج اکبر کی جو تفسیر جو آج کل لوگ سمجھتے ہیں وہ نہیں ہے،
اور حج اکبر جو بھی جس دن حج ہو، کیونکہ جو حج کا جو سب سے اکبر رکن ہے وہ ہے عظیم رکن، جو ہے جب سے اہم رکن ہے وہ عرفات میں ہونا ہے. اگر کوئی انسان گھوڑے پہ اونٹ پہ پیدل گزر جائے حدود عرفات میں یا ہوا میں بھی چلا جائے گزر جائے تو کہا جاتا ہے کہ اس کا حج ہو گیا. یہ رکن حج وہی ہے، الحج و عرفہ حضور نے فرمایا. تو عرفات میں جانا حج ہے، کیونکہ قریش ایک تھا کہ وہ منا میں رک جاتے تھے، آگے نہیں جاتے تھے، وہ دوسروں کو بولتے تھے جاؤ. حج کی رسومات موجود تھیں، کچھ رسومات اچھی تھیں، کچھ انہوں نے قائم رکھی تھیں حضرت ابراہیم اسماعیل کے دور سے، اور کچھ انہوں نے تبدیل کر دی تھیں. پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جاتا ہے کہ 9 ہجری کو جب مکہ کا فتح ہوئی تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے حج کے امیر تھے، تو حج کی جو فرد ہوئی تو حضرت ابو بکر نے پہلا حج کیا تھا. تو اس کا مطلب حج جو ہے وہ، جو لوگ حضرت ابو بکر کے ایمان پہ اور ان کے بارے میں بکواس کرتے ہیں ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ حج جو ہے سب سے پہلا حضور نے حضرت ابو بکر کو، حضرت علی موجود تھے، حضرت ابو بکر کو امیر حج بنا کے بھیجا تھا. اور زکوٰۃ بھی انہوں نے قائم کری تھی اپنے دور میں، جب لوگ زکوٰۃ دینے سے منع کر رہے تھے، تو 2 رکن اسلام کے 5 میں سے 2 رکن انہوں نے اپنی زندگی میں لازم فرمائے تھے. حضرت علی جب یہ اس کی آیتیں نازل ہوئیں تو احکام ہوا کہ اب کافر جو ہیں یہ 4 مہینے بعد نہیں آئیں گے، تو حضور نے حضرت علی کو اپنا نقیب بنا کر کے بھیجا، کیونکہ نقیب وہ خاندانی ہونا چاہیے تھا، عربوں کا مزاج تھا کہ ان کے یہاں جو اعلان ہوتا تھا کوئی خاص تو وہ کرتے تھے. حضرت ابو بکر کے پاس حضرت علی پہنچے تو آپ نے پوچھا آپ یہاں پر امیر بن کے آئے ہیں یا حلیف اور نقیب؟ تو انہوں نے کہا میں نقیب بن کے آیا ہوں، میں حضور کی طرف سے خاندان، کیونکہ حضور کے چچا زاد بھائی تھے حضرت علی، تو انہوں نے کہا کہ خاندان کی طرف سے میں اعلان کرنے آیا ہوں، حضور کا حکم ہے، میں اس لیے قرآن کا نزول ہوا ہے وہ آیات. تو برات کی جو آیت تھی کہ اس 4 مہینے کی مہلت ہے کافروں کو، 4 مہینے کے بعد اگر جو اسلام قبول نہیں کرے گا یا مسلمان نہیں ہوگا تو وہ حرم کی حدود میں داخل نہیں ہوگا. اور اس میں ایک بات یاد رکھی جائے کہ 7 ہجری کو مسلمانوں کو حج سے روکا گیا تھا مشرکوں نے، تو اور یہ وہ مشرک تھے جو کہ اپنے آپ کو دعویٰ کرتے تھے کہ ہم متولی ہیں، ہم خادم ہیں لوگوں کی، حاجیوں کی اور جو عمرہ کرنے والوں کی خدمت کرتے ہیں، پانی پلاتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، ان کو رہنے کی جگہ دیتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو اپنے آپ میں بیان کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ پہ ایمان میں وہ شرک کرتے تھے. تو یہ ایک بہت اہم حکم تھا. اور پھر یہ عریاں طواف کرتے تھے. اب یہ نیا جو رسم تھی، اب یہ حضور کے آنے سے پہلے یہ تمام چیزوں کا اعلان ہوتا کہ کوئی بیہودہ حالت میں، کوئی بری حالت میں حرم میں داخل نہیں ہوگا. اور اس کے بعد اگر کوئی 4 مہینے کے بعد جس کی بھی ٹرم ختم ہو رہی تھی سب کو بتا دیا گیا تھا کہ اب چار مہینے جن کا ذکر کیا جاتا ہے، حرمت کے مہینے ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب. اور یہ اس صورت توبہ کے نزول کے بعد وہ جو پہلے مسلمانوں پہ شرط تھی کہ آپ تمام دنیا عربوں پہ کہ وہ حرمت کے مہینے میں جنگ نہ کریں، وہ یہ کرتے تھے نسی کا کام کرتے تھے، جو آئندہ بیان ہوگا وہ بدل دیتے تھے مہینے اپنی طلب کے حساب سے. تو نسی کا حکم ہمیں منع کر دیا اور یہ حکم مل گیا کہ یہ حکم آ گیا کہ اب حرمت کے مہینوں میں مسلمان جہاد کر سکتے ہیں. تو یہ بات کو سمجھنا ضروری ہے. اور یوم النحر جو ہے وہ 10 ذوالحجہ ہوتا ہے، یوم 9 ذوالحجہ جو ہے وہ عرفات، یوم عرفات کہلاتا ہے، اور یہ سب سے بڑا رکن ہے. اور یہ اس وقت نازل ہوئی تھی جو حضور وہاں پہ نہیں تھے، حضور جب تھے وہ جمعہ کا دن تھا، وہ جب یہ آیت کا نازل ہوا یوم اکملت لکم دینکم والی آیت، یہ اس سے پہلے ہوئی تھی 1 سال پہلے حضرت ابو بکر کی امامت میں اور امیری میں یہ حج ہوا تھا. اور باقی یہ کہ ان لوگوں نے جو مسلمانوں کے ساتھ کیا، جس میں برات کا حکم ہوا، انہوں نے مسلمانوں کے حلیف کو حرم میں قتل کیا، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ مشرکوں کو اب جہاں پاؤ انہیں قتل کر دو حرم کے لیے. کچھ علماء کا یہ کہنا ہے کہ حرم میں جو مشرکوں نے عہد توڑا تھا یہ ان کے لیے حکم تھا. اور ایک اور حکم یہ فرمایا گیا کہ اس میں زکوٰۃ کے حکم کے بارے میں کہ مسلمانوں میں ان کی نماز قبول نہیں ہوتی جو زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں. فرمایا واللہ لا قائل من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی نماز نہیں قبول کرتا جنہوں نے زکوٰۃ نہیں دی. تو یہ زکوٰۃ کا حکم بہت اہم ہے، اس کو سمجھ لیا جائے کہ زکوٰۃ کے بغیر نہیں ہوگا. اور کوئی کافر پناہ مانگنا چاہے تم سے تو اس کو پناہ دو، یہ حکم بھی ہمیں ملا ہے اسی آیت میں، اگلی آیت میں، کہ اگر کوئی کافر مسلمان سے پناہ مانگے، یہ سورہ برات میں، سورہ توبہ جس کا دوسرا نام ہے، اس میں یہ حکم آیا ہے کہ اگر کوئی کافر اپنی پناہ چاہتا ہے تو آپ مسلمان اس کو پناہ دیں، تعلیم دیں، اس کو سمجھائیں، اس کو پڑھائیں، اور پھر اس کے بعد وہ اگر مسلمان نہیں رہنا چاہتا تو اس کو اجازت ہے، وہ چاہے تو چلا جائے اپنا دین چھوڑ کے.
جبکہ بائبل میں ایک حکم ہے لیوک آیت کی لیوک میں کہ حضرت عیسیٰ کا قول بیان کرتے ہیں، واللہ عالم حقیقت کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ کو جو ہے خدا مانتے ہیں یا خدا کا بیٹا مانتے ہیں یا خدا ہی مانتے ہیں، خدا کا دوسرا روپ مانتے ہیں، انسانی شکل میں فلیش میں یعنی جسم خونی گوشت انسان کی طرف آئے، اس میں یہ حکم دیا ہے حضرت عیسیٰ کا بقول ان کی تورات انجیل کے کتاب لیوک کی چیپٹر 15 ہے شاید، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر تم ان کو جو مجھ پہ ایمان نہ لائیں انہیں میرے سامنے لاؤ اور انہیں قتل کر دو. حضور نے ایسا حکم نہیں دیا، نہ قرآن نے ایسا حکم دیا، اللہ عالم بالصواب. تو یہ کہتے ہیں عیسائیت جو ہے وہ ایمان کیا کہلاتا ہے، یہ کہ امن کی بات کہتی ہے. عیسائیت میں تو بہت شدید حکم ہے کہ جو قبول نہ کریں تمہارا مذہب انہیں قتل کر دو. اسلام کہتا ہے انہیں چھوڑ دو اور چلے جائیں، وہ اپنا جو ان کو چاہیں دین پہ عمل کریں. قرآن کا حکم ہے لا اکراہ فی الدین، دل میں کوئی زبردستی نہیں ہے، لوگوں کو سمجھاؤ، تعلیم دو. اسلام میں اسی لیے مشنری نہیں ہوتے، دعوت ہوتی ہے، اس لیے اس کو دعوت اسلام کیا جاتی ہے کیونکہ اسلام کی دعوت ہے. اسلام کا دعویٰ یعنی آپ کو بلایا گیا، سمجھیں اور ایمان لائیں. اگلی آیت کا سماعت فرمائیں، آیت نمبر 7.